अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। क्या हामिला औरत को दरगाह पर ले जा सकते हैं? दरगाह पर ना हामिला औरत को ले जा सकते हैं, ना वो औरत को ले जा सकते हैं जो हामिला ना हो। किसी बुज़ुर्ग की क़ब्र पे सिर्फ इस नीयत से जा सकते हैं कि हम बुज़ुर्ग के लिए दुआ मांगेंगे कि अल्लाह इनके दर्जात बुलंद करे, इनसे कोई कोताहियाँ हुई हैं तो अल्लाह मग़फ़िरत करे, बस। तो और जो आजकल दरगाहों पर जो हो रहा है वो तो इस नीयत से जाते ही नहीं है। वो तो वहाँ जाके ये समझते हैं हमारी मुश्किलात हल हो जाएंगी, हमारी बिगड़ियाँ जो हैं वो बन जाएंगी और हमारी किश्ती पार लग जाएगी और जिन चुड़ैल भूत उतर जाएंगे और ये हो जाएगा वो हो जाएगा, और मेले ठेले लगे हुए होते हैं वहाँ पे। तो ऐसे सूरत में तो जाना जायज़ है ही नहीं। तो ना हामिला औरत को ना गैर हामिला औरत को। और जो लोग दरगाहों पे जाते हैं, मैं यकीन से बता दूं कि उन पे जिन चुड़ैल भूत आते हैं, ये जहन में रखना। ये जिन चुड़ैल भूत आते ही उन लोगों पे, जिन्नात को पता होता है मैं इसको शैतान को पता होता है जिन्नात को कि मैं इसको तंग करूंगा, ये दरगाह पे जाएगा। तो जब आप दरगाह पे जाते हो तो शैतान थोड़ी देर के लिए आपसे दूर हो जाता है। आप समझते हो दरगाह पे जाने से जिन्नात का असरात ख़त्म हो गए। भाई आए इसलिए थे कि शैतान को पता था ये कमबख्त वहाँ जाएगा, बिदतें करेगा वहाँ जाके, तो थोड़े दिनों में फिर शैतान दोबारा आ जाता है। फिर आप दरगाह पे जाते हो, ठीक हो जाते हो। तो इसका इलाज ये नहीं है कि दरगाह पे जाओ, इसका इलाज ये है कि शैतान को मायूस कर दो, भाई तू जितना भी मुझे तंग करेगा मैं जाऊंगा ही नहीं, ऐसी की तैसी। थोड़े दिनों में शैतान खुद ही मार्केट से शार्ट हो जाएगा। अभी देखो ना, एक फैमिली मेरा बयान सुनती थी, उन पे जिन चुड़ैल भूत आ रहे थे, वो बेचारे इलाज कर करके थक गए। तावीज़ कभी फलीता, कभी पलीता, कभी ये अमल, कभी वो अमल, कभी फलाना आमिल, कभी ढिमकाना आमिल, कभी फलाने बुज़ुर्ग। तो मेरा बयान उन्होंने सुना कि भाई जिन्नात भगाने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि भगाने का इलाज छोड़ दो और ये तावीज़ गंडे उठा के साइड पे रख दो और अल्लाह से बोल दो कि अल्लाह मैं मर जाऊंगा मगर मैं ये चुड़ैल भूत भगाने वाले आमिलों के पास नहीं जाऊंगा। मैं मुझे मौत कबूल है, ये बीमारी में मैं मुतमईन हूँ। और ये 100% कॉन्फिडेंस के साथ ऐसा हो, ऐसा लचक ना हो कि ट्राई करके देखते हैं ना। ट्राई नहीं करना भाई, मर भी गए, जिन चुड़ैल भूत जितने भी आए, नहीं जाना है ऐसी की तैसी। तो उन लोगों ने मेरे मशवरे पर अमल किया। अब तंग आ गए थे बेचारे इलाज करा के, तो मशवरे पर अमल किया। सारे तावीज़ उठा के ना, जितने भी घर में थे सारे उठा के कहीं दफन कर दिए। जाओ भैया, आज के बाद किसी के पास जाना ही नहीं है, ये चुड़ैल भूत ही हमें कबूल है। अल्लाह का शुक्र है थोड़े दिनों में ठीक हो गए। वो इतने खुश हैं, कह रहे हैं यार जान छूटी, वरना ये ऐसी चीज़ है, इसमें गए तो कभी उस दरगाह पे जा रहे हो, कभी उसकी देगें चढ़ा रहे हो। मैं आपके सामने बैठा हुआ हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी बात नहीं करता, अल्लाह के फजल से मैं एक बात कह रहा हूँ। मैं कहता हूँ ये आमिल लोग चुड़ैल भूत ज़रा लाए ना हमारे पास भी यार, 2-4। तो ये इन तिलों में तेल नहीं है, ये बेवकूफ़ लोगों पे इन लोगों के असरात होते हैं और जो इनसे मुतासिर होने वाले लोग हैं। इसका इलाज ये है कि इनसे ताल्लुक़ ही ख़त्म कर दो। और ज़्यादा अच्छा इलाज चाहते हो कि इम्यून सिस्टम आपका बहुत ही पावरफुल हो जाए जिन्नात के ख़िलाफ़, तो इन आमिलों को बुरा भला भी कहा करो सुबह शाम, और जाके चैलेंज भी करो, ऐसे की तैसी तू कुछ करके दिखा यार। अच्छा भाई, एक पुलिस वाला आया, मुझे कहने लगा मेरे पे जिन चुड़ैल भूत आते हैं और वो फला आमिल है। मैंने कहा भाई तू पुलिस में होकर डर रहा है यार, एक मोबाइल ले जा, सुबह शाम टीवी में खबरें आ रही होती हैं, फला आमिल के पे छापा मारा पुलिस वालों ने। एक छोटा सा पुलिस जो बेचारा कोई इतना हड्डियों का ढांचा होता है, वो उठा के उस आमिल को मोबाइल में डालता है और ले जाता है और लॉकअप कर देता है। वो आमिल उसका कुछ नहीं कर सकता जो बड़ी बड़ी बातें कर रहा था। तो ये पता नहीं क्या हो गया, पुलिस वालों को भी अब आमिलों से डरने लगे हैं। भाई तुम क्यों डर रहे हो, तुम तो पुलिस में हो यार। हम जब किसी से डरते हैं तो पुलिस का हवाला देते हैं कि पुलिस को बुलाऊंगा, और आप ही आमिलों से डरना शुरू कर दो। तो जिस आमिल से पुलिस को डर लगे ना, ये आमिल मेरे ऊपर ये कर रहा है, पुलिस वाले को चाहिए मोबाइल उठाए, उसको ले जाए, 2-4 उल्टा लटका के उसकी दोनों तशरीफ़ों पे 2-4 चित्रौल लगाएगा, सारे असरात खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगे इंशाअल्लाह। दाएं बाएं दोनों तशरीफ़ों पे लगना चाहिए, एक भी तशरीफ़ खाली ना रहे। टोटल 2 ही तशरीफ़ें हैं, वरना जितनी तशरीफ़ें हैं ना मैं सब पे चित्रौल लगाने का ऑर्डर देता। अच्छा मेरे भाई फ़ाइक़, अच्छा किसी ने पूछा है अगर फ़जर की नमाज़ इशराक़ से पहले पहले पढ़ लें तो क्या फ़जर क़ज़ा होगी या नहीं? फ़जर क़ज़ा हो जाएगी भाई, सूरज का किनारा निकलते ही फ़जर क़ज़ा हो जाती है, उससे पहले पहले पढ़ना लाजिम है। फ़ाइक़ अहमद UAE से, अगर सफ़र के दौरान नमाज क़ज़ा हो जाए तो बाद में इसकी क़ज़ा क़सर पढ़ेंगे या पूरी? क़सर पढ़ेंगे, पूरी नहीं पढ़ेंगे। और अगर क़ज़ा भी सफ़र में ही पढ़ रहे हो तो क्या हुक्म होगा? अगर मकाम की नमाज क़ज़ा हो गई और वो क़ज़ा आप सफ़र में पढ़ रहे हैं तो पूरी पढ़नी पड़ेगी आपको, और सफ़र की नमाज अगर क़ज़ा हो गई और आप मकाम पे पढ़ रहे हैं तो सफ़र वाली पढ़नी पड़ेगी। यानी जिस कंडीशन में नमाज क़ज़ा हुई है ना,
تو وہ اس کنڈیشن کو دیکھا جائے گا. گھر میں لوہان کی اگربتی جلا سکتے ہیں, کیوں جلا رہے ہیں؟ اگر خوشبو کے لیے جلا رہے ہیں اور لوگوں کو اچھی خوشبو محسوس ہو رہی ہے تو جلائیں آپ, اور اگر کوئی اور جن چڑیل بھوت ہے تو پھر نہ پڑے ان چکروں میں آپ کو بار بار بتا چکا ہوں. ویسے تو یہ اگربتی آج کل خوشبو میں شمار ہونے ہی نہیں لگا ہے, کیونکہ یہ مزاروں پہ لگتی ہے, تو جہاں بھی اگربتی کی وہ دھونی آ رہی ہو ایسا لگتا ہے کوئی قبر ہے قریب قریب. لوگوں نے اس اگربتی کی ویلیو ہی ختم کر دی. اگربتی چلی جائے تو پھر اگربتی لگائیں, ورنہ کی کیا ضرورت ہے لگانے کی. بلکہ اگربتی چلی جائے تو بھی اگربتی لگانے کی ضرورت نہیں ہے. آج کل تو سرچ لائٹیں آ گئی ہیں اور دوسری بہت ساری اچھی اچھی عود کی خوشبوئیں آ گئی ہیں, وہ لگائیں. قضا نماز کی نیت کیسے کرتے ہیں؟ قضا نماز کی نیت ایسے کرتے ہیں, دل میں ارادہ ہو کہ میں ظہر کی فلاں دن کی قضا پڑھ رہا ہوں, اور اگر قضا عمری ہے تو یوں کرے بھائی میرے ذمہ جتنی ظہر کی نمازیں ان میں سب سے پہلے ظہر پڑھ رہا ہوں میں, تو بس اتنا کافی ہے کہ جو, بلکہ قضا کی نیت بھی الگ سے ضروری نہیں ہے, بس اتنا کہ فلاں دن کی ظہر پڑھ رہا ہوں کافی ہے یہ. اگر نماز میں سجدہ سہو واجب ہو جائے اور امام صاحب سلام پھیر لیں تو ہم سب کیسے سجدہ سہو کریں؟ امام کے پیچھے جب سجدہ سہو واجب ہوتا ہے تو وہ واجب نہیں ہوتا. یعنی امام پر سجدہ سہو واجب ہوا نا تو امام سجدہ کرے گا اور مقتدی بھی کریں گے لازمی. لیکن اگر مقتدی پر سجدہ سہو واجب ہوا, امام پہ واجب نہیں ہوا, تو بس وہ معاف ہے. کیونکہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ امام سجدہ سہو نہ کرے اور مقتدی سجدہ سہو کر رہا ہو اپنی غلطی کی وجہ سے, بس وہ غلطی معاف ہے. کیونکہ حدیث میں آتا ہے الامام الضامن, امام لوگوں کی نماز کا ضامن ہے. ہاں مقتدی نے کوئی ایسی غلطی کی کہ رکن ہی چھوٹ گیا تو پھر نماز ہی نہیں ہوگی, یا فرض چھوٹ گیا کوئی. کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وطر کے بعد کوئی نفلی نماز ثابت ہے؟ بہت ساری حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم وطر کے بعد 2 نفل پڑھا کرتے تھے, لیکن دوسری حدیثوں میں یہ بھی آتا ہے اجعلوا آخر صلاتکم وطرا, وطر کو اپنی آخری نماز بناؤ. اس لیے اس مسئلے میں علماء میں اختلاف ہوا ہے. بعض کہتے ہیں نبی کے عمل کو دیکھا جائے گا تو وطر کے بعد 2 نفل پڑھے جائیں گے. بعض نے کہا نبی کے قول کو دیکھا جائے گا تو بھائی وطر کو آخری بناؤ, بہتر ہے کہ 2 نفل وطر سے پہلے ہی پڑھ لو. تو دونوں رائے ہیں علماء کی. اس میں زیادہ مضبوط رائے کیا ہے اس بارے میں ابھی تک میری تحقیق نہیں ہے. مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کے اس بارے میں بڑا خاندانی رسالہ ہے اصل الفتاویٰ میں, تو کبھی مطالعے کا مجھے موقع ملا, مطالعہ میں نے کیا ہوا ہے لیکن بہت پہلے, تو ابھی مجھے یاد نہیں ہے, تو کبھی موقع ملا تو میں الگ سے پوری اس کی ریسرچ تحقیق کر کے سامنے رکھ دوں گا. بہرحال حدیثوں میں دونوں چیزیں ہمیں ملتی ہیں. بھوپال ہندوستان سے, کیا KFC میں بلڈنگ کی جاب پر ناجائز, بلڈنگ کی جاب, یہ کیا لکھا ہے, بلڈنگ کی جاب پر ناجائز ہے یا نہیں؟ کچھ سوال واضح نہیں, پتہ نہیں کیا لکھا ہے بھائی. KFC میں بلڈنگ کی جاب جائز ہے. بلڈنگ کا کیا مطلب؟ بلڈنگ کی کنسٹرکشن کرنی ہے تو جائز ہے. جائز تو KFC میں جاب بھی ہے. اگر KFC والے حلال کھلا رہے ہیں, حلال چکن کھلا رہے ہیں تو جائز, اس کی جاب کو کسی نے ناجائز نہیں کہا. جائے نماز پر خانہ کعبہ مسجد نبوی کی تصویر بنی ہوتی ہے, لوگ اس پر پیر رکھ دیتے ہیں, کیا اس پر گناہ ہوگا؟ خود مسجد نبوی پر جو پیر رکھتے ہیں وہ گناہ نہیں ہو رہا کیا؟ ہم جب مسجد نبوی پہ جاتے ہیں تو پیر ہی تو رکھ رہے ہوتے ہیں مسجد کے اندر, اور بیت اللہ کی چھت پہ بھی تو انسان کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتا ہے. بیت اللہ کے اندر بھی جب ہم جاتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تھے, صحابہ لے گئے تھے, تو پیر ہی رکھے ہوئے تھے بیت اللہ کے اندر. اصل میں یہ اجمیوں میں نا کچھ ادب و آداب کی کچھ تھوڑا سا کچھ وہمیوں کی حد تک ہے ہمارے ہاں معاملات ادب و آداب کے, تو اس کو بہت زیادہ اپنے اوپر مسلط کر لیا ہے. خود پھر حرج میں پڑھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تشددوا, اپنے دین میں شدت پیدا مت کرو, اس کا کیا نقصان ہوگا, ہم خود مشکلات میں پھنس جائیں گے. تو ادب کا تعلق عرف سے ہے, اور واضح بے ادبی ہو تو اس سے بچنا چاہیے. باقی بہت زیادہ باریکیوں میں جانا جس سے آپ کے لیے بڑی مشکلات کھڑی ہو جائیں, یہ ٹھیک نہیں ہے. اب آپ دیکھیں نا, عربوں میں ہم نے دیکھا ہے, عربوں میں تو خیر کچھ زیادہ ہی کر لیتے ہیں, وہ جہاں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں وہیں قرآن رکھ کے چلے جاتے ہیں, یہ بھی غلط ہے. کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اسی پہ پھر کرسی پہ قرآن بھی رکھ دیتے ہیں, زمین پہ بھی قرآن رکھ دیتے ہیں, یہ بھی تھوڑا ہمیں نامناسب بات لگتی ہے. لیکن کچھ ادب میں ہم لوگ بھی بہت زیادہ غلو کرتے ہیں. اب آپ دیکھیں مسجدوں میں لوگ قرآن ہی نہیں پڑھتے پچھلی صف میں بیٹھ کے کہ اگلے والے کی پیٹھ ہو رہی ہے, تو یار کہیں نہ کہیں بیٹھو گے, کسی نہ کسی کی پیٹھ تو ہوگی, تو کیا ہو گیا؟ اب اتنا زیادہ ادب میں غلو کرنا کہ آپ لوگ قرآن کی تلاوت ہی نہ کر پائیں اس کی وجہ سے, تو یہ بھی غلط ہے. تو مسجد میں اگلی صف میں جو بیٹھے ہوتے ہیں وہ تو قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں, پچھلی صف والے قرآن ہی نہیں پڑھتے کہ اگلے والے کی پیٹھ ہو رہی ہے. بھائی پڑھ لو, کوئی بات نہیں, پیٹھ ہو رہی ہے تو اتنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. اس سے تو بہت سے لوگ قرآن کی تلاوت سے محروم ہو رہے ہیں. تو نہ اتنے بے ادب بنے جتنا سعودی عرب میں بعض لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے, اور نہ اتنے ادب کی وہ کر لیں کہ ادب کی وجہ سے عمل ہی چھوٹ جائے. تو بیلنس لے کے
اعتدال کے ساتھ یہ ادب کے معاملے کو لینا چاہیے، اتنا زیادہ اس کو مسلط نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا بھائی، کیا گیمنگ کے چینل سے پیسے کما سکتے ہیں؟ گیمنگ کے چینل سے اگر جوئے کی صورت بن رہی ہے تو پھر تو نہیں بنا سکتے، لیکن ویسے اگر چینل کے ذریعے لوگ آ رہے ہیں اور ایڈ دیکھ رہے ہیں تو وہ جائز ہے، لیکن بہرحال لوگوں کو گیموں میں ڈالنا کوئی مناسب کام نہیں ہے، کوئی اچھے کاموں میں لگائے لوگوں کو۔ کیا غیر ضروری بال کاٹنے کے لیے عورت ریزر استعمال کر سکتی ہے؟ جائز ہے، خلاف سنت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو جو نورا ہے، چونا وغیرہ یا کریمیں جو آج کل آ رہی ہیں وہ بھی اس کا متبادل ہے، اس کے استعمال کا حکم دیا ہے، لیکن بہرحال اگر کوئی ریزر استعمال کرتی ہے گناہ نہیں ہے۔